الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العظيم أصحابي كالنجوم فبأيه مقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام لفظوں کے بیچتا ہوں پیالے خرید لو لفظوں کے بیچتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سحر ہے اجالے خرید لو مجھ سے یہ نہ ہو سکے گا گستاخ صحابہ کا احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین گرام اور اسٹیج پر موجود خطیب اہل سنت جناب قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب آپ کی موجودگی میں میں کچھ باتیں عرض کرنا چاہوں گا میں صرف اکابرین کا یاد کیا ہوا سبق آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں میں بلا تمہید اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں قرآن مجید میں رب کائنات نے ایک آیت بیان فرمائی وہ آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کی کہ اس آیت کے اندر اللہ نے فرمایا کہ اگر تم نے ایمان لانا ہے تو ان جیسا لاؤ اگر تم نے ایمان لانا ہے تو ابو بکر جیسا لاؤ تمام مفسرین کرام اللہ پر متفق ہیں کہ اللہ سے مراد صحابہ کرام ہیں میں پھر جو کہوں تو بے جانا ہوگا اگر تم نے ایمان لانا ہے تو حضرت ابو بکر جیسا لاؤ اگر تم نے ایمان لانا ہے تو عثمان غنی کے ایمان کو دیکھو اگر تم نے ایمان لانا ہے تو علی المرتضیٰ کے ایمان کو دیکھو اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہوگا تو تمہارا ایمان معتبر ہے اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو نمازیں تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو حج تمہارا قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو روزے تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو زکات تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو صدقات تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو جہاد تمہارا قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو چھ نمبر تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو تبلیغ تمہارے قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو سال تمہارا قبول اگر تمہارا ایمان صحابہ جیسا ہے تو تمام عبادات تمہارے قبول تو پھر میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا مشن حق نواز جھنگوی صحابہ کے ایمان پر ہے اس لیے مشن حق نواز جھنگوی قبول کیوں صحابہ نے بھی مارے گئے مشن حق نواز جھنگوی نے بھی مارے گئے صحابہ نے بھی قربانیاں دی مشن حق نواز جھنگوی نے بھی قربانیاں دی صحابہ نے بھی جانیں لٹائی مشن حق نواز جھنگوی نے بھی جانیں لٹائی صحابہ نے جانیں حضور پر لٹائی مشن حق نواز جھنگوی نے جانیں صحابہ پر لٹائی اور آج اور آج کے اس دور کے اندر وہ ملعونہ ٹی وی پر بیٹھ کر جناب سیدنا صدیق اکبر کے خلاف بولتی ہے تو میں اس کو جواب دینے چلا ہوں تجھے جناب سیدنا صدیق اکبر کی عصمت کیا معلوم تجھے جناب سیدنا صدیق اکبر کا مقام کیا معلوم آ تجھے بتاؤں کون ابو بکر جب سب نفرت کر رہے تھے جو پیار کر رہا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جب سب انکاری تھے جو اقراری تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جب سب تشخیص کر رہے تھے جو تصدیق کر رہا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جب کوئی کلمہ نہیں پڑھ رہا تھا جس نے کلمہ پڑھا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جب کوئی ساتھ نہیں تھا جو ساتھ تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جو محبت میں آگے بڑھا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس نے محبت کا اظہار کیا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس نے دولت نبی پر نچھاور کی تھی اسے ابو بکر کہتے ہیں جو رسالت پر قربان ہو رہا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جو نبوت میں آگے بڑھا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس نے کندھے پہ اٹھایا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جو ہجرت میں ساتھ تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جو غار میں چلا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس نے گود میں لٹایا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس نے تین دن مسلسل تنے تنہا اکیلے محبوب کے چہرے کا دیدار کیا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس پیغمبر نے اسے اپنی رفاقت کے لیے چنا اسے ابو بکر کہتے ہیں جس پر اعتماد کیا اسے ابو بکر کہتے ہیں جسے رفیق بنایا اسے ابو بکر کہتے ہیں جسے خلیل بنایا اسے ابو بکر کہتے ہیں جسے سسر بنایا اسے ابو بکر کہتے ہیں جو لڑکپن میں بھی
साथ है उसे अबू बकर कहते हैं, जो बचपन में भी साथ है उसे अबू बकर कहते हैं, जो जवानी में भी साथ उसे अबू बकर कहते हैं, जो मक्का में साथ उसे अबू बकर कहते हैं, जो मदीना में साथ उसे अबू बकर कहते हैं, जो हजर में साथ उसे अबू बकर कहते हैं, जो सफर में साथ उसे अबू बकर कहते हैं, जो हुजूर की हर मर्जी पे अपनी मर्जी फिना करे उसे अबू बकर कहते हैं, जो हुजूर की हर मर्जी पर हर वक्त फिना होने को तैयार हो उसे अबू बकर कहते हैं, और आज जो हुजूर के रोजे में सोया हुआ है उसे अबू बकर कहते हैं। क्यामत के दिन जब हुजूर उठ कब्र से उठेंगे तो आपके दाएं हाथ में जिसका हाथ होगा उसे अबू बकर कहते हैं। क्यामत का दिन होगा, रोजे महशर होगी, गर्मी उरूज पर होगी, दुनिया नफ्सी के आलम में गिरी हुई होगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा झुकाया हुआ होगा, अल्लाह कहेगा महबूब सर उठा, उठा दिखा, रो क्यों रहा है, आंसू क्यों गिर रहे हैं, आका फरमाएंगे हिसाब तो शुरू कर, अल्लाह कहेगा हिसाब तो शुरू करो, किसी को पेश तो कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी उम्मत में जो सबसे पहले रब के दरबार में पेश होगा उसे अबू बकर कहते हैं। और मैं अपना एक काम इस जुमले पे इख्तिताम करता हूँ कि रहमत आलम के जगमगाते हैं सहाबा, वल्लाह हमें चांद से प्यारे हैं सहाबा, इस कौम को जरा बेदार को हो लेने दो, हर शख्स पुकारेगा हमारे हैं सहाबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।